الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قرأ حرفا من كتاب الله فله حسنة، والحسنة بعشر أمثالها، ولم أقل ألف لام ميم حرف، بل ألف حرف ولام حرف وميم حرف، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. صدق الله العلي العظيم، وصدق رسوله النبي الكريم. خدا تجھے کسی طوفان سے آشنا کر دے، خدا تجھے کسی طوفان سے آشنا کر دے کہ تیرے بحر کی موجوں میں اضطراب کانپتا ہے دل تیرا، اندیشہ طوفان سے کیا، نہ خدا تو بحر تو، کشتی بھی تو، ساحل بھی تو. محترم حضرات، یقیناً ہم آج ہی نہیں بلکہ 1924 سے لے کر کے آج 23 مئی 2014 تک اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے امتحان دے رہے ہیں. اے آسمان، تو بھی اپنی آرزو پوری کر لے، اے بادل تجھے بھی ہمارا جتنا امتحان لینا ہو لے لے ہمارا امتحان، ہم آئے ہی دنیا میں امتحان دینے کے لیے ہیں، تو بھی اپنی حسرتیں پوری کر لے. لیکن دنیا ہمیں اچھی طرح جانتی ہے کہ نہ ہم بادل سے ڈرتے ہیں، نہ بجلی سے خوف زدہ ہوتے ہیں، نہ سمندر کی روانی ہمارے قدموں کو روکتی ہے. ساحل گواہ ہے، دریاؤں کے کنارے گواہ ہیں، دریاؤں کی موجیں گواہ ہیں. جب ہم نے اپنے عزم سفر کے لیے اپنے گھوڑوں کو دریا میں ڈالا ہے تو دریا سہم گیا ہے. علامہ اقبال اس شعر کے ساتھ آپ کو آپ کی تاریخ یاد دلاتے ہیں: اے موج دجلہ تو بھی پہچانتی ہے ہم کو، اے موج دجلہ تو بھی پہچانتی ہے ہم کو، اب تک ہے تیرا دریا افسانہ خواہ ہمارا، مغرب کی وادیوں میں گونجی اذاں ہماری، رکتا نہ تھا کسی سے سیل رواں ہمارا. میں آپ کے جذبوں کو سلامی پیش کرتا ہوں. یہ امت ابھی تھوڑا سا امتحان صرف ٹھنڈی بوندوں کو برداشت کر کے دے رہی ہے. تیار رہیے شاعر کے اس شعر پر: تجھ کو کرنے ہیں ہزاروں دست طے، مرتضی کیوں پہلی ہی منزل میں ہے. ہم نے طے کی اس طرح سے منزلیں، گر پڑے گر کر اٹھے،
उठकर चले। मेरे दोस्तों अजीजों, आओ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत का एक वाकया हम आपको सुनाते हैं, जिसे गज़वे हुनैन कहा जाता है। गज़वे हुनैन को अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मुकद्दस में भी बयान किया। हाल ये था कि एक जंगजू कबीला पहाड़ की वादियों में घास लगाकर बैठ गया और उसने मोर्चे बना लिए। सहाबाए किराम को यह अंदाजा भी नहीं था, सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन को यह मालूम नहीं था कि दुश्मन घात लगाकर बैठा हुआ है। और जैसे ही वादियों में सहाबाए किराम अंदर दाखिल हुए, उन्होंने अपनी कमानों पर तीर चढ़ाए और कमान पर तीर चढ़ाकर उन्होंने सहाबा के सीनों का और उनके जिस्मों का निशाना लिया और आनन फानन बारिश की बूंदों की तरह, मूसलाधार बारिश की तरह, उड़ते हुए गर्द गुबार की तरह सहाबा के जिस्मों में खून बहा देने वाला तीर पैवस हुआ और सहाबा के कदम उखड़ गए। कोई दाएं भागा, कोई बाएं भागा, किसी ने सामने का रुख किया और किसी ने पीछे का रुख किया, किसी ने पहाड़ की ओट पकड़ी और कोई पेड़ के दामन में जा चुका। उस वक्त हमारे और आपके सिपे सालार, इस कायनात के सिपे सालार, हमारे रहबर और रहनुमा मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने खच्चर पर सवार है और मैदान में खड़े होकर ऐलान कर रहे हैं, अना नबीयुल्लाह कदीब अनबनु अब्दुल मुत्तलिब। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहाड़ की तरह, एक मजबूत चट्टान की तरह, शीशा फिलाई हुई दीवार की तरह अपने खच्चर पर खड़े हुए और सहाबा को आवाज देकर कहा, या अय्युहल अंसार, ऐना, किधर जा रहे हो तुम? मैं यहाँ खड़ा हूँ, अलुम इलैना। आपने आवाज दिया, या अस्हाब शजरा, ऐ सुलह हुदैबिया के पहले बबूर के पेड़ के नीचे मेरे हाथ पर हाथ रखकर मौत की बैत करने वालों, मौत के लिए अपने आप को बेच देने वालों, आज तीर तलवार सामने आए हैं तो तुम यहाँ से भाग रहे हो, मैं यहाँ खड़ा हुआ हूँ। आपने ऐलान किया, अय्युहल अंसार व अय्युहल मुहाजिरून, मेरे मोहब्बत में मक्का को छोड़कर आने वालों, या अस्हाब अल-बद्र, ऐ बद्र में दुश्मनों की पतों को उलट देने वालों, किधर जा रहे हो? यहाँ आओ। आपने अपने चचा से कहा, ऐ अब्बास, ऐलान कर दो, मोहम्मद रसूलुल्लाह खड़े हुए हैं। जब हजरत अब्बास ने ऐलान किया तो सहाबा रसूलुल्लाह की तरफ लपक पड़े, जिस तरह परवाने शमा की तरफ आते हैं, जिस तरह परवाने मोमबत्ती की तरफ आते हैं। उस वक्त नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ललकार कर उन तमाम कबाइल को कहा, अगर तुम ये समझते हो कि हमजा के शहादत के बाद मोहम्मद रसूलुल्लाह कमजोर पड़ गए हैं तो तुम्हारी सोच गलत है। अना नबीयुल्लाह कदीब, मैं अल्लाह का सच्चा नबी हूँ। वो अनबनु अब्दुल मुत्तलिब, मैं खानदाने बनू हाकिम का चश्मो चराग हूँ। अगर बहादुर माओ का दूध तुमने पिया है तो मैंने भी आमिना का लहू पिया है दूध की शक्ल में। मेरा बाप अब्दुल्ला है और मेरा सिलसिला इस्माइल से जा मिलता है। नारायण तकबीर, नारायण तकबीर, नारायण इस्लाम, हजरत उलमा इकराम, मुफ्ती अब्दुल सरी साहब। ऐ अबरे करम, जरा कम के बरस, इतना न बरस के वो आना सके। ऐ अबरे करम, जरा थम के बरस, इतना न बरस कि वो आ ना सके, और जब वो आ जाए तो जम के बरस, इतना बरस कि वो जा ना सके। मेरे साथी और अजीजों, ये तो बारिश की बूंदों का इम्तिहान है। वहां तो तीरों की बारिश हो रही थी, वहां तो बर्छियों की बारिश चल रही थी, वहां तो चारों तरफ से नजरे में आ गए थे। लेकिन आप जिस रसूल को मानते हैं उसकी बहादुरी के सामने
और उसकी शुजात के सामने सारी दुनिया की शुजातें एक तरफ हैं और सारी दुनिया की बहादुरियां एक पल्ले में रखी हुई है। इसलिए थोड़ी देर के लिए इम्तिहान दीजिए, इंशाल्लाह उम्मत मुस्लिमा उससे जब जब भी इम्तिहान मांगा गया है उसने इम्तिहान के पर्चों को पूरा किया है। जब कोई कौम इम्तिहान के मराहिल से गुजर जाती है, आओ सईदना इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जिंदगी को उठाकर देखते हैं। कभी इम्तिहान आग के दरिया में लिया जाता है और कभी इम्तिहान समंदर की मौजों से लिया जाता है। जब सात दिन वक्कास अल्लाह तआला का काफिला ईरान को फतह करने के लिए चलता है, ईरान को शिकस्त से दो चार करने के लिए चलता है, तो ईरानियों ने अपने पुलों की रस्सियां काट दी और पुल काट करके उन्होंने दरिया में बहा दिए। और वो ये सोच रहे थे कि मुसलमानों को दरिया पार करने के लिए कम से कम 3 महीने चाहिए, 3 महीने में हम अपना असलहा इकट्ठा कर लेंगे, 3 महीने में हम अपनी ताकत को जमा कर लेंगे, 3 महीने में हम अपने सिरे की फसीलों पर बैठ जाएंगे, ये कौन ताकत है जो हमें फतह कर सकती है। लेकिन उन्हें मालूम नहीं था कि मोहम्मद रसूलुल्लाह के गुलाम वो हैं जिन्हें दरियाओं पर पुल बनाने की जरूरत नहीं है, जिन्हें दरियाओं में कश्तियां दौड़ाने की जरूरत नहीं है। अरे अगर कश्तियां दौड़ाई तो फिर कौन सा कमाल किया, अगर समंदरी जहाज बनाए तो फिर कौन सी करामात सामने आई। उन्होंने तो ये कहा कि दुनिया देखेगी और रह की दुनिया तक दजलाए सीरिया दजला दरिया खुद ये कह रहा होगा कि हम पर आने वाले रसूलुल्लाह के वो दीवाने थे जिन्होंने दरिया में अपने घोड़े डाले और घोड़ों को ऐसे तैरा दिया जैसे आज पानी की कश्तियां पानी में तैर रही हैं। हमने ऐसे ही दुनिया फतेह नहीं की थी जैसे आज आप समझते हैं केवल घर में बैठे ही सब कुछ मिल जाएगा, घर में बैठे नहीं मिलता। जिस वक्त 806 साल तक मुसलमान उस दुनिया को फतह करने का ख्वाब देखते रहे, दुनिया को शायद हमारी तारीख पता नहीं है और दुनिया को क्या पता हो। बदनसीबी हमारी ये है कि आज मेरे नौजवान को, मेरी औलादों को, मेरी कौम के बच्चों को, हमारे कौम के उन लोगों को जिन्हें अपनी रहनुमाई का दावा है, उन्हें भी इस्लाम की तारीख का एक पन्ना भी याद नहीं है। सुल्तान मोहम्मद फातेह तक 806 साल हो जाते हैं उस दुनिया को फतह करने के लिए। मुसलमान जिस कौम का नाम है वो रसूलुल्लाह की अदाओं पे मरने वाला होता है और रसूलुल्लाह के एक फरमान पर अपना सब कुछ निछावर कर देने वाला होता है। 806 साल तक मुसलमान उस दुनिया की तरफ क्यों बढ़ते रहे, क्यों अपने घोड़ों को दौड़ाते रहे, क्यों बाप ना है बासोरत में अपनी कश्तियां चलाते रहे। आखिर वो क्या वजह थी, वो कौन सी चीज थी जिसे वो तलाश करना चाहते थे, वो हम आपको बताते हैं। वो चीज ये थी कि रसूलुल्लाह ने फरमाया था, आज भी हदीस की किताबों में लिखा हुआ है, आपने कहा, आपने फरमाया, अव्वलु जैशिम मिन उम्मती यफ़ज़ूना मदीनता कैसर, मेरी उम्मत का पहला दस्ता जो कुतुब दुनिया के शहर पे हमला आवर होगा, मग़फ़ूरुन लहुम, वो बख्शा बख्शाया है, बख्शिश की जमानत लेने के लिए, बख्शिश का परवाना लेने के लिए 806 साल तक मुसलमान यूरोप की तरफ बढ़ते रहे, उस दुनिया की तरफ बढ़ते रहे, ईसाइयों से मुकाबला करते रहे, उस जंग में हिस्सा लेने के लिए बेकरार रहे कि काश हमें ये मौका मिल जाए कि रसूलुल्लाह ने जब कहा है मफलत का वादा है, उसे फतह करने वाले के उस अमीर के सिलसिले में आपने कहा निअमल अमीर, वो अमीर बेहतरीन अमीर होगा, अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से फैसला हुआ, इसलिए कि हुजूर ने जो फरमाया था उसे होना था और वैसा ही होकर रहा।
سلطان محمد فاتح مسلمانوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک نوجوان عطا کیا جس کا نام محمد ثانی تھا, وہ بعد میں فاتح کہلایا. 17 سال کی عمر سے, 16 سال کی عمر سے وہ یہ خواب دیکھتا تھا, وہ یہ تمنا رکھتا تھا وہ کون سا دن ہوگا جب ہم اس دنیا میں داخل ہوں گے اور اس شہر میں پہنچ کر ہم اللہ اکبر کہیں گے, لا الہ الا اللہ کہیں گے, شریف کو توڑیں گے, عیسائیت کا نام و نشان مٹائیں گے, صفائے ہستی سے ہم سپر پاور طاقت کا خاتمہ کریں گے. لیکن اس نے سوچا اگر مسلمان صبح قیامت تک بھی سمندر کے راستے سے فتح کرنے نکلیں گے تو فتح نہیں ہو پائے گی. اس نے ایسی کشتیاں بنائی جن میں پہیے لگائے گئے, ایسی کشتیاں بنائی گئیں جن کے پٹلوں پر چربی اور چکنائی کو مر دیا گیا, اور وہ اس طرف سے آیا جس طرف پہاڑ تھے, وہ اس طرف سے آیا جس طرف سے ریت تھا, وہ اس طرف سے آیا جس طرف سے ریت کا سمندر تھا. لہذا پیچھے سے آ کر اس نے اپنی کشتیاں چلائیں. اللہ اکبر, سعد بن وقاص سمندر میں گھوڑے دوڑاتے ہیں تو سلطان محمد فاتح پہاڑی اور چٹانوں پر کشتیاں چلا کر اس دنیا کو فتح کر رہا ہے. مگر آج مسلمان وہ نہیں رہا جو اسے ہونا چاہیے تھا. میں تاریخ پڑھتا ہوں تو حیرت زدہ ہو جاتا ہوں کہ ہم نے کون سی صدی میں اپنے دن گزارے ہیں اور کون سی صدی میں ہم پیدا ہوئے ہیں. آج تو مسلم نوجوان کو پتنگ اڑانے کا شوق ہے, کرکٹ کا شوق ہے, بیڈمنٹن کا شوق ہے. جس کو دیکھو اسے اے بی سی ڈی پوری پتا ہے, سوچتا ہے کوئی دن مل جائے تو کرکٹ کی دنیا میں پہنچ جاؤں. تمہارے باپ دادا کی یہ تاریخ تھی کہ 16 سال کا ایک نوجوان ہے, سلطان حیدر علی کا بیٹا ہے, جس کا نام آپ نے تاریخ کی کتابوں میں پڑھا ہے, جسے ٹیپو سلطان کہا جاتا ہے. عمر کتنی ہے؟ 16 سال. لیکن 16 سال کا یہ نوجوان 7,000 فوجیوں کی دستے کی قیادت کرتا ہوا انگریزوں کے دانت کھٹے کر دیتا ہے, اور 16 سال کی عمر میں پرچم اسلام کو لہراتا ہے. ایسے آج کا 16 سال کا نوجوان کدھر ہے؟ اسے کچھ پتا ہے؟ اس کا سب سے بڑا شوق یہ ہے کہ اسے ملٹی میڈیا موبائل مل جائے, چاہے ماں کا زیور بک جائے, چاہے بہن کے کپڑے بک جائیں, چاہے اسے جوا کھیلنا پڑے, چاہے اسے چوری کرنا پڑے, اور چاہے اسے مسجد کی سروں کو چرانا پڑے, اسے ملٹی میڈیا موبائل مل جائے جس میں وہ ننگی تصویریں دیکھ سکے, جس میں وہ فلمی دنیا کے ایکٹر اور ایکٹریس کو دیکھ سکے, جس میں وہ کچھ ناچنے گانے والی لڑکیوں کو دیکھ سکے, اسے نیٹ چلانے کا موقع مل جائے تو وہ اس سے مغرب کی بے حیائی کو دیکھ سکے. آج اس کے ہاتھ میں یہ تمنا پیدا نہیں ہوتی کہ اسلام کا پرچم کب اس کے ہاتھ میں آئے گا. اور قرآن یہ کہہ رہا ہے, اے اپنے ہاتھ میں میڈیا, اپنے ہاتھ میں موبائل لینے والے, کاش تو اپنے ہاتھوں میں قرآن لے لیتا, کاش تو مجھے اپنے سینے سے لگا لیتا, تو اس دنیا کا امام بن سکتا تھا, تو بھی فاتح بن سکتا تھا. جب اس ہندوستان میں چند بیٹیاں اور چند بہنیں قید ہوئیں اور راجہ داہر نے قید کر لیا تو 17 سال کا نوجوان محمد بن قاسم کوفہ کی سرزمین سے آیا. کیا کرکٹ کھیلتا ہوا نہیں, بیڈمنٹن کھیلتا ہوا نہیں, گھوڑوں پر سوار ہو کر آیا, اس کی باگیں کھینچتا ہوا آیا اور سندھ کی سرزمین پر کلمہ توحید اور کلمہ توحید کا پیغام لے کر آیا. جس کال کوٹری میں اس کی بہنیں انتظار کر رہی تھی, اس کال کوٹری کے دروازوں کو توڑ کر اندر داخل ہوا اور جا کر یہ کہا, اے ماں مجھے معاف کر دے, مجھے آنے میں دیر ہو گئی, تیری جو راتیں اندھیروں میں گزری ہیں, تیری جو سستیاں آسمان تک پہنچی ہیں, تیرے آنسو جو زمین پر ٹپکے ہیں, میں انہیں اپنے دامن سے پہنچنے کے لیے آیا ہوں. 17 سال کا نوجوان بغداد سے آ کر ہندوستان کا زمانے کا سن کو پتا کر لیتا ہے. آج
آج کے رانے والوں کیا ہے ہماری تاریخ؟ کل جب ہم اللہ تبارک و تعالیٰ سے ملے ہوئے تھے تو زمین ہماری تھی، آسمان ہمارا تھا، آسمان میں خود صاحب بیٹھے ہیں. پچھلے سال انہوں نے علم میں تقریر کرتے ہوئے واقعہ سنایا، بڑا متاثر ہوا میں بھی اس سے، اور وہ بھی آپ کو سناتا ہوں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ مسند خلافت پر بیٹھے ہوئے عادل بادشاہ، انصاف کرنے والا بادشاہ، زمین پہ تیل گر گیا، زمین نگل گئی، زمین کا تو کام ہے پانی ڈالے تو نگل جائے گی، تیل ڈالے تو نگل جائے گی. ہاتھ میں کوڑا لیا اور زمین سے مار کر یہ کہا، اے زمین، میں نے تجھ پر انصاف قائم کیا ہوا ہے، میں نے تیرے سینے پر اللہ کے کلمے کو نافذ کیا ہے، تجھے یہ حق کس نے دیا کہ تو میرے تیل کو ہاتھ کر جائے؟ اسی وقت تجھے تیل واپس کرنا ہوگا. زمین سمٹی، جس طرح زمین سے پانی کا چشمہ ابلتا ہے اس طرح تیل سمٹ گیا، اور حضرت عمر نے اس تیل کو اپنی شیشی میں رکھ دیا. زمین ہلنے لگی، حضرت عمر نے ہاتھ میں کوڑا لیا اور زمین کو مار کر کہا، اے زمین، تو نہیں نکل سکتی، ہمیں تو ہمیں تباہ نہیں کر سکتی، ہم نے تیرے سینے پر تجھے امن و سکون دینے کے لیے انصاف قائم کیا ہوا ہے. زمین کے ایک کوڑا لگایا اور زمین ٹھہر گئی. اے مسلمان، اللہ تبارک و تعالیٰ نے تجھے اپنا نائب بنایا، اپنا خلیفہ بنایا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہاتھ، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی زبان، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا پیغام، تو اللہ کی آخری کتاب کا حامل ہے. یہ چاند تیری خدمت کے لیے چمکتا ہے، یہ سورج تیرے لیے، یہ سورج تیرے لیے نکلتا ہے، یہ ہوائیں تیرے لیے چلتی ہے، یہ فضائیں تیرے لیے بنی ہیں. قرآن سے پوچھو، سات نوجوان ہیں، ہم تو بہت زیادہ ہیں، ہم آج 150 کروڑ ہو کر 1.5 کروڑ یہودیوں سے خوف زدہ ہیں، ہم 30 کروڑ ہو کر ساری دنیا میں ڈر رہے ہیں. لیکن وہ سات نوجوان تھے جن کا تذکرہ اللہ تبارک و تعالیٰ سورہ کہف میں کرتا ہے. ان سات نوجوانوں نے آپس میں ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کر یہ کہا کہ ظالم بادشاہ کے سامنے سر نہیں جھکائیں گے، اس ظالم بادشاہ کو ہم اپنا رب تسلیم نہیں کریں گے. اللہ فرماتا ہے، انہم فتیتن آمنوا بربہم وزدناہم ہدا. وہ چند نوجوان تھے جن کو ہم نے ہدایت سے نوازا تھا، وہ اپنے رب پر ایمان لے کر آئے تھے. ان سنوں نے کہا، اگر یہ بادشاہ ہمیں قتل کرتا ہے تو ہم قتل کے لیے تیار ہیں، اگر سولی پر چڑھاتا ہے تو چڑھنے کے لیے تیار ہیں، ہم اس کا شہر چھوڑ جانے کے لیے تیار ہیں. سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر جب غار کی طرف نکلے ہیں، غار کے اندر گئے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا، او میرے جیانو، میری بات اس بادشاہ کے سامنے کہنے والوں، میں نے تم پر نیند کو مسلط کر دیا. اللہ انہیں سلاتا رہا. کتنے سال سوئے؟ 309 سال. اور جب جاگے تو ملک میں اسلام آ چکا تھا. کتنے تھے؟ 7. بادشاہ قتل نہیں کر پایا، آج بھی سو رہے ہیں. وَقَلْبُهُمْ بَاسِطٌ ذِرَاعَيْهِ بِالْوَسِيطِ، آج بھی کتا، بعض لوگوں نے قلب کے معنی شیر کے بھی لکھے ہیں، آج بھی شیر ان کی غار پر پہرا دے رہا ہے، آج بھی آرام کر رہے ہیں. کب تک آرام کریں گے؟ جب امام مہدی آئیں گے اور حضرت عیسیٰ جب زمین پر نازل ہوں گے، امام مہدی جب علاقے کے علاقے فتح کرنے کے لیے نکلیں گے تو اس غار پر پہنچیں گے، اللہ تعالیٰ ان کو دوبارہ پھر زندہ کرے گا. زندہ ہو کر امام مہدی کے لشکر میں شامل ہو کر پھر اسلام کے غلبے کے لیے نکل کھڑے ہوں گے. کوئی
جب اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہو جاتا ہے تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ غیب سے مدد کرتا ہے. یوں ہی اللہ تبارک و تعالیٰ امام نہیں بناتا. قرآن کہتا ہے وجعلنا منہم ائمتا یہدون بامرنا لما صبروا, ہم نے انہیں امام بنایا, ہم نے انہیں پیشوا بنایا, ہم نے انہیں مقتدا بنایا, ہم نے انہیں رہبر بنایا, ہم نے انہیں راہبر بنایا. کب؟ لما صبروا, جب انہوں نے صبر کیا, جب انہوں نے زخموں کو سہا, جب انہوں نے مشکلات کو برداشت کیا. یہدون بامرنا, وہ رہنمائی کرتے تھے کیسے, ہمارے حکم سے, ہماری کتاب سے. ابراہیم علیہ السلام کو آزمایا, وَإِذِ ابْتَلَىٰ إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ, اللہ کہتا ہے کہ وہ وقت یاد کرو جب ابراہیم کو ابراہیم کے رب نے آزمایا, وَأَتَمَّهُنَّ, ابراہیم نے آزمائشوں کو پورا کر دیا, نہیں گھبرائے, آگ کے دریا میں پھینکا گیا, تو جبریل سے مدد نہ مانگی, میکائیل سے دامن نہ پھیلایا, میکائیل سے زندگی کی بھیک نہیں مانگی, یہ نہیں کہا کہ اے میکائیل تم میری مدد کو آ جاؤ, نہیں, جبرائیل سے کہا تم میری مدد کو آ جاؤ. اور میں آج یہ بھی آپ کو بات بتا دوں جو شاید پہلی بار آپ کے کانوں میں پہنچے, جس وقت ابراہیم علیہ السلام نے نمرود جیسی طاقت کا مقابلہ کیا, نمرود پوری دنیا کا بادشاہ تھا, کسی ایک علاقے کا بادشاہ نہیں ہے, ہم تو اپنے شہر کے چیئرمین سے ڈر جائیں گے, ہم تو ایک ایم پی کے مارے ہماری حالت خراب ہو جائے گی, ہم تو ایک معمولی سا بادشاہ جو تھوڑے دنوں کے لیے بنا ہے اس سے کپ کپا اٹھیں گے. ابراہیم نے اس بادشاہ کا مقابلہ کیا جو پوری دنیا کا بادشاہ تھا. اور جانتے ہو حضرت ابراہیم کی عمر کتنی تھی؟ وہ 16 سال کا نوجوان تھا جب بتوں کو اس نے توڑا. کتنی عمر تھی؟ 16 سال کی عمر تھی, اور زیادہ عمر نہیں تھی. انہم فتیت آمنوا بربہم وزدناہم ہدا, اللہ فرماتا ہے وربطنا علی قلوبہم اذ قاموا, اصحاب کہف کا دل کب بندہ؟ جب وہ کھڑے ہوئے, اور جب وہ کھڑے ہوئے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے دل کو ثابت قدمی عطا فرمائی. سیدنا ابراہیم علیہ السلام آزمائے جاتے ہیں, آزمائش پوری ہو جاتی ہے. جب آزمائش پوری ہوئی تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا انی جاعلک للناس اماما, اب میں آپ کو امامت کے منصب سے سرفراز کرنے والا ہوں, میں آپ کو دنیا کا امام بناؤں گا. ابراہیم علیہ السلام اب امام بنائے گئے. لیکن امام کب بنے؟ جب پہلے امتحان دیا. آج مسلمانوں, دیکھا آپ نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد آتی ہے, لیکن کب؟ جب ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہو جائیں. آج قرآن کی نسبت پر یہ بزم سجی, انجمن سجی, یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل ہے. اللہ رب العزت جس پر چاہتا ہے اپنا فضل فرماتا ہے. وَرَبُّكَ يَخْلُقُ مَا يَشَاءُ وَيَخْتَارُ, اللہ کہتا ہے کہ وہ تیرا رب جس کو چاہتا ہے پیدا کرتا ہے, اور جسے چاہتا ہے اپنا بنا لیتا ہے. 7 آسمان اللہ تبارک و تعالیٰ نے بنائے. پہلے آسمان کو مقام نہ ملا, دوسرے کو نہ ملا, تیسرے کو نہ ملا, چوتھے اور پانچویں کو نہ ملا, چھٹے اور ساتویں کو, چھٹے کو نہ ملا, 7ویں آسمان کو اللہ تعالیٰ نے منتخب فرمایا, جس کے اوپر اللہ تبارک و تعالیٰ کا عرش ہے, اور جس پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی کرسی ہے. اللہ رب العزت نے یہ زمین بنائی, زمین کے مختلف ملک بنائے, لیکن اس زمین پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے کس حصے کو منتخب کیا؟ وہ طائف کو مقام نہ ملا, وہ ہندوستان کے کشمیر کو نہ ملا, وہ شملہ کو نہ ملا. ساری دنیا میں یہ رس لگانے والوں کہ سارے جہاں سے اچھا ہندوستان ہمارا, تمہارے کہنے سے کچھ نہیں ہوگا.
سارے جہاں سے اچھا ہے مکہ معظمہ, زمین کا وہ ٹکڑا جس پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا گھر موجود ہے, جہاں پر بیت اللہ ہے, جہاں اللہ کا نور اترتا ہے, جہاں اللہ کی تجلیات اترتی ہیں, جس کے مزید میں آسمان پہ بیت معمور ہے, جس سارے کعبہ کا طواف 24 گھنٹے ہوتا ہے, انسان بھی طواف کرتے ہیں, جنات بھی طواف کرتے ہیں, ملائکہ طواف کرتے ہیں, فرشتے طواف کرتے ہیں, اگر انسان نہ جائیں تو فرشتے طواف کرتے نظر آئیں گے, زمین پر بھی طواف, ساتھ میں آسمان پر بیت معمور کا طواف, 70,000 فرشتے طواف کر رہے ہیں. یہ مقام اللہ تبارک و تعالیٰ نے مکہ معظمہ کو عطا کیا ہے, وہ امن کا گھر ہے, وہ امن کا شہر ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنا آخری پیغمبر مکہ میں بھیجا ہے, اللہ نے اپنا گھر مکہ میں بنایا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ انتخاب ہے, وہ جسے چاہے منتخب فرمائے, میرے اور آپ کے کہنے سے کچھ نہیں ہوگا. مرکز ہے خانہ کعبہ, اسی خانہ کعبہ کی مرکزیت سے ابراہہ کو چڑ پیدا ہوئی, اور ابراہہ نے ایک کلیسا بنایا تھا, ایک چرچ بنایا تھا یمن کے اندر, اور وہ چاہتا تھا کہ اس یمن کو مرکزیت مل جائے, اس یمن کے چرچ کو لوگ اسی طرح دیدار کرنے کے لیے آئیں جس طرح خانہ کعبہ کا طواف کرنے کے لیے آتے ہیں. لہذا جب اس کو یہ مقام نہ مل سکا اور اس نے دیکھا کہ خانہ کعبہ کا طواف 1 سیکنڈ کے لیے نہیں رک رہا, زمانے جاہلیت میں بھی ہو رہا ہے, ہر دور میں چلتا رہا ہے, تو اس نے یہ ارادہ کیا کہ اب میں خانہ کعبہ کو اٹھا دوں گا, اور خانہ کعبہ ہی جب زمین پر نہیں رہے گا تو پھر لوگ کس کا طواف کریں گے, جب گھر ہی موجود نہ ہوگا تو نتیجتاً لوگ یمن میں آئیں گے, یمن مرکز بن جائے گا. لیکن اسے معلوم نہیں تھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کہہ چکا ہے وَإِذْ جَعَلْنَا الْبَيْتَ مَثَابَةً لِّلنَّاسِ وَأَمْنًا, امن کا گھر اور مرکز ہے خانہ کعبہ. وہ ہاتھیاں لے کر چلا, اسے اپنی قوت پر ناز تھا, اسے اپنی طاقت پر ناز تھا, زمین پر مسلمانوں کی تعداد اس وقت نہیں تھی, اس لیے کہ رسول اللہ ابھی دنیا میں آئے ہی نہیں تھے اور عیسیٰ علیہ السلام آسمان پر اٹھائے جا چکے تھے, کوئی نبی زمین پر نہیں تھا, حضرت یحییٰ کا قتل ہو چکا تھا, حضرت زکریا شہید کیے جا چکے تھے, نہ کوئی نبی مشرق میں تھا, نہ مغرب میں تھا, نہ شمول و شمال میں تھا, نہ جنوب میں تھا, ساری دنیا پر کفر دمدنا رہا تھا. لے دے کر چند قبیلے تھے, ابراہیم ان سے مقابلہ کرتا رہا, ان کا قتل عام کر کے وہ خانہ کعبہ کی طرف بڑھا. اسے امید یہ تھی کہ اب خانہ کعبہ کی اینٹ سے اینٹ بجا دوں گا, اور اب تھرا گئے, عبد المطلب کانپ اٹھے. قریش نے کہا ہم اس طاقت کا کیسے مقابلہ کریں گے, انہیں نہیں معلوم تھا, لیکن اتنا جانتے تھے یہ گھر اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہے, یہ مکان اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہے. اللہ سے کہا اے مولا اپنے گھر کی تو حفاظت کر. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ابابیلوں کو حکم دیا, اے ابابیلو آج تمہاری چوٹ کا امتحان ہے, آج تمہارے پنجوں کا امتحان ہے. ابابیلے اپنے پنجوں میں چھوٹی سی کنکریاں لے کر آئیں, اور انہوں نے ابراہ کے ہاتھیوں پر گرایا اور ہاتھی اس کے منہ سے بن گئے. جب رسول اللہ کی بعثت ہوئی 55 دن کے بعد, جب آپ ولادت ہوئی اور 40 سال کے بعد مکہ میں جب رسول اللہ پر یہ آیت آئی, یہ سورت آئی, الم ترى کیف فعل ربک بأصحاب الفیل, کیا نہیں دیکھا تو نے کہ تیرے رب نے ہاتھی والوں کے ساتھ کیا کیا, تو لوگوں کو پتا چلا ہاتھی والا کام اب رہا. لہذا لوگوں کے پاس ابھی زیادہ زمانہ نہیں گزرا تھا, وہ لوگ زندہ تھے جنہوں نے ابراہ کے ہاتھیوں کو بھوسا بنتے ہوئے دیکھا تھا, جنہوں نے ابابیل کی چوچ سے کنکریوں کو گرتے ہوئے دیکھا تھا, جنہوں نے ابابیل کے پنجوں سے پم پتھروں کو گرتے ہوئے دیکھا تھا. وہ کنکریاں اٹھا کر لائے اور لا کر انہوں نے یہ کہا کہ محمد رسول اللہ جس بات کو کہہ رہے ہیں, جس ابابیل کا ذکر کر رہے ہیں, وہ ابابیل ہم نے اپنی آنکھوں اپنی نظروں سے دیکھا. کیا کہا اللہ نے, الم ترى کیف
فعل ربك باصحاب الفيل, کیا کیا تیرے رب نے ہاتھی والوں کے ساتھ. یہ نہیں کہا اللہ نے کیا کیا عبد المطلب نے ہاتھی والوں کے ساتھ, کیا کیا قریش نے ہاتھی والوں کے ساتھ, کیا کیا حوازن نے ہاتھی والوں کے ساتھ. ایک طرف ہاتھیوں کا لشکر تھا اور دوسری طرف ابابیل معمولی سا پرندہ تھا جس کی چونچ بہت چھوٹی ہے اور جس کا پنجہ بہت باریک اور بہت معمولی ہے. اگر ادھر بھی ہاتھی ہوتے اور ادھر بھی ہاتھی ہوتے دنیا یہ کہتی کہ لشکر سے لشکر بھیڑا اور ایک لشکر نے دوسرے کو شکست دے دی, ایک طاقت دوسری طاقت سے ٹکرائی اور ایک طاقت کو فتح ہوئی اور دوسری طاقت کو شکست ہوئی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا نہیں, ادھر طاقت تھی ہی نہیں ادھر طاقت ہی طاقت تھی. اس لیے اللہ نے کہا ارن تارا کیفا تارا رب, ہاں یہ تیرے رب نے کیا, یہ تیرے رب نے کیا. اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے ماننے والوں کو کم قوت دیتا ہے. جب بدر میں نکلے تو وہاں 313 تھے, چڑھانے کے لیے نہ خنجر تھے نہ تلوار تھی نہ نیزے تھے نہ بھالے تھے نہ زرے تھی نہ ڈھالے تھی, کچھ بھی تو نہیں تھا. ننگے ہاتھ خالی بدن تھے, ہاتھوں میں پتھر تھے معمولی تھے. ادھر پورا لشکر تھا. تب اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا وما رمیتا اذ رمیتا ولکن اللہ رمى, ابو جہل کو تم نے ختم نہیں کیا بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ختم کیا ہے. باطل طاقت ہی میں ہوتا ہے اور حق قسم و کرسی میں ہی ہوتا ہے. اگر نمرود کی آگ پر پانی برس جاتا دنیا کہتی کہ برسات ہو گئی اس لیے ابراہیم مچ گئے. اگر ہوائیں چل جاتی تو دنیا یہ کہتی کہ ہواؤں نے آگ کے شولوں کو بھڑکا کر اڑا کر بستی میں پہنچا دیا اس لیے ابراہیم بچ گئے. نہ ہوائیں چلی نہ بارش برسی نہ بوندے ٹپکی, لیکن آج اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرمان کلمہ کن سے کونی, کلمہ کن سے اللہ نے کہا یا نارو کونی باردن و سلامن علی ابراہیم, اے آگ تو براہ راست میرے ابراہیم کے لیے ٹھنڈی ہو جا. جب کوئی اللہ تبارک و تعالیٰ کا بالکل قریبی ہو جاتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی حفاظت کے لیے خود میدان عمل میں اترتا ہے. اے مسلمانوں, جس دن ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہو جائیں اور ہم یہ ثابت کر دیں کہ اے ہمارے مولا ہمارے دل میں تیری محبت کے سوا کسی کی محبت نہیں ہے, تیری توحید کے سوا کوئی چیز ہمارے دل میں نہیں ہے, تیری رضامندی کے سوا ہمارا کسی سے کوئی لینا دینا نہیں ہے, اس دن اللہ تبارک و تعالیٰ کہے گا کہ اب تم میرے ہو, میں تمہارے کان بن جاتا ہوں, میں تیری آنکھ بن جاتا ہوں, میں تیرا دل و دماغ بن جاتا ہوں, میں تیرا ہاتھ بن جاتا ہوں. ہاتھ ہے اللہ کا بندہ مومن کا ہاتھ. جب حدیبیہ کے موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کس حالت میں تھے, گھر سے نکلے ہوئے ہیں, مدینہ سے کئی سو میل کے فاصلے پر پہنچے ہوئے ہیں, عمرے کے لیے آئے ہیں, چادریں باندھے ہوئے ہیں, لبیک اللہم لبیک کہتے ہوئے آئے ہیں, لڑنے کا ارادہ نہیں ہے, قتل کا منصوبہ نہیں ہے, کسی کو مارنے اور کاٹنے کا کوئی پلان نہیں ہے, دل میں صرف آرزو یہ ہے کہ خانہ کعبہ کا طواف کریں, اپنی قربانی پیش کریں, صفا مروہ پہ حاجرہ کی نقل کریں, حجرہ اسود کو چھوئیں اور واپس چلے جائیں. لیکن جب کفر طاقت میں ہوتا ہے تو یاد رکھو کیرانے کے مسلمانوں, جب کفر طاقت میں ہوتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے گھروں میں وہ تالے ڈال دیتا ہے اور اہل ایمان کو اس میں داخل ہونے کی اجازت نہیں دیتا, اہل ایمان کو سجدہ کرنے کی اجازت نہیں دیتا. میری اور آپ کی اوقات کیا ہے, میں اور آپ کس کھیت کی مونی ہے, جب اللہ تبارک و تعالیٰ کے محبوب اور خلیل, جب اللہ تبارک و تعالیٰ کے آخری پیغمبر, آمنہ کے راج دلارے, امن کے پیغمبر, رحمت للعالمین, صادق اور امین, جس نے پوری زندگی کسی کو برا بھلا نہیں
نہیں کہا، ان کے لیے کعبے کا دروازہ بند کر دیا گیا تھا، ان کے لیے خانہ کعبہ کی چابیاں دینے کے لیے کوئی تیار نہیں تھا۔ وہ جب عمرہ کرنے کے لیے آئے تو تیر تلوار لے کر اکٹھے ہو گئے، کیل کانٹوں سے لیس ہو کر حدیبیہ کے مقام پر روک دیا اور یہ کہا کہ ہم خانہ کعبہ میں تمہیں داخل نہیں ہونے دیں گے، طواف نہیں کرنے دیں گے، خانہ کعبہ کا چکر نہیں لگانے دیں گے۔ محمد رسول اللہ نے کہا ٹھیک، بڑی بڑی ان سے منت و سماجت کی، نہیں مانے۔ حضرت عثمان کو بھیجا تو یہ پتا چلا کہ شاید انہیں قتل کر دیا ہے، لیکن اس بے سر و سامانی کے عالم میں حضرت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ سے کہا اگر عثمان قتل ہو گئے ہیں تو یاد رکھنا کہ ہم واپس نہیں جائیں گے، عثمان کے ساتھ ہم بھی جامع شہادت پیئیں گے، عثمان کے خون کے ساتھ ہم بھی خون میں نہا جائیں گے، عثمان کے ساتھ ہم بھی عہد وفا نبھائیں گے۔ جب ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کر 1500 صحابہ نے بیعت کی ہے تو اللہ تبارک وتعالیٰ کہہ رہا تھا آسمان پر میرے محبوب جب بے سر و سامانی کے عالم میں تم اپنی جانوں کا سودا کر رہے تھے، ید اللہ فوق ایدیہم، تو اللہ کا ہاتھ تمہارے ہاتھوں پر۔ نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، مرحبا اسلام، حضرات علماء کرام، اللہ کا ہاتھ تمہارے ہاتھ کے اوپر تھا۔ اللہ تبارک و تعالی شرک کو پسند نہیں کرتا، اللہ کتنا غیور ہے، کتنا غیرت مند ہے، اس کا اندازہ ہم کر سکتے ہیں؟ ہرگز نہیں، ہرگز نہیں۔ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا قرآن میں ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، اللہ جس گناہ کو چاہے گا معاف کر، لیکن شرک کو اللہ معاف نہیں کرے، شرک اللہ معاف نہیں فرمائے گا۔ تم اپنی بیوی کا ہر غلطی معاف کر سکتے ہو، چائے میں نمک ڈال دے تو بھی معاف کر دو گے، دھوکے سے مرچی بھی ڈال دے تو بھی کہو گے کہ دھوکے سے پڑ رہی ہوں گی، گوشت کی بوٹیاں نہ گلیں تو کینچی سے کاٹ کے کھا لو گے، کوئی بات نہیں ہے، آج اچھا نہیں آیا ہوگا، کپڑے نہ دھوئے، پریس نہ کرے، باپ کے گھر سے نہ آئے، ہر خطا معاف کر دو گے، بستر نہ لگائے، ٹائم پہ پانی نہ دے، بھول جاؤ گے۔ لیکن اگر کسی کی کوئی بیوی اپنے شوہر کی محبت میں کسی غیر کو شریک کر لے تو گوارا ہوگی شکر؟ دوسرے سے آنکھ لڑائے تو آپ کو گوارا ہوگی؟ تینوں فائر ایک ساتھ کھول دو گے اور پھر بلانا سے پوچھو گے غصے میں تین دے دی میں نے، اب بتاؤ کوئی ہے راستہ؟ اتنا غصہ آیا بھائی کیوں آیا وہ نہیں بتائے گا، کہے گا میرے ریگا میں رہنے کے لائق ہی خبر ہی جائے، جب دل دوسرے کو دے بیٹھی، غیر سے نظریں لڑا بیٹھی تو میری خبر ہی، بیوی تو جبھی ہے جب وہ ایک کی کی ہو اور کسی دوسرے پر اس کے دل میں میل بھی نہ آئے۔ ایک انسان انسان ہو کر اتنا حساس ہو، اتنا غیرت مند ہو، اتنا غیور ہو تو اللہ تبارک و تعالی جو بالکل بے نیاز ہے وہ کتنا غیرت مند ہوگا؟ اللہ تبارک و تعالی شرک کو برداشت نہیں کرے گا۔ ایک پتھر اللہ تبارک و تعالی کی برابر ہو جائے، ایک لنگور اللہ تبارک و تعالی کی برابر ہو جائے، ایک چوہا خدا کے برابر بن بیٹھے، ایک کتا اللہ تبارک و تعالی کے برابر ہو جائے، یہ جان خدا کی مخلوق اللہ تبارک و تعالی کی برابر ہو جائے، ایک مردہ انسان اللہ تبارک و تعالی کے برابر ہو جائے۔ اس لیے اللہ نے فرمایا ان الشرک لظلم عظیم، شرک سب سے بڑا ظلم ہے، اس سے بڑا کوئی ظلم نہیں ہے۔ ایک انسان اگر قتل کرتا ہے یقیناً وہ ظلم ہے، وہ غلط بات ہے، وہ بری بات ہے، لیکن شرک سے بڑھ کر وہ ظلم نہیں ہے۔ ان الشرک لظلم عظیم، لہذا اللہ تبارک و تعالی ان لوگوں کو اپنا کیسے کہہ دے جو مشرکوں اور شرک کرنے والوں سے ہاتھ ملائے، ان سے دوستیاں کریں، ان کے قدموں میں بیٹھیں،
उनसे मोहब्बतें करें, उनसे वफा की उम्मीद रखें। नहीं करेगा अल्लाह तबारक व तआला माफ। अल्लाह तबारक व तआला को शिर्क पसंद गवारा नहीं है। अल्लाह तबारक व तआला वाहिद है, तौहीद को पसंद करता है। अहले ईमान, आप तादाद में कम हो या ज्यादा, किसी तरफ झांकने की कतन जरूरत नहीं है। अल्लाह तबारक व तआला ने आपको अपना बनाया है, तो ये तय कर लीजिए कि हम अल्लाह तबारक व तआला के हैं। अंबियाए किराम इन्हीं हालात में आते हैं। हमारे सामने आज हालात का रोना है। मैं आपसे पूछता हूँ, मुझे बताओ कौन नबी इन हालात में आया है कि हालात जमाना उसके साथ चलते हो। नबी उन हालात में आता है कि अल्लाह अकबर कहने पर पाबंदी आयद होती है। नबी उन हालात में आता है कि ला इलाहा इल्लल्लाह कहने पर हाथों में जंजीरें बांधकर और पैरों में बेड़ियां डालकर जमीन पर नंगे बदन घसीटा जाता है। इन हालात में नबी आते हैं कि जलते हुए तंदूर में उन्हें डाल दिया जाता है। हम भी उन हालात में आते हैं कि आरे से चीर कर टुकड़े कर दिए जाते हैं। हम भी इन हालात में आते हैं कि पहाड़ की चोटियों से उन्हें नीचे गिरा दिया जाता है। हम भी उन हालात में आए हैं कि कौम ने उन्हें कत्ल करने के एक एक कड़ी कई कई को मंसूबे बनाए हैं। लेकिन अंबिया की जात वो है कि अंबिया किराम किसी से खौफ सदा नहीं होते। किसी और की बात क्यों करें, जब मोहम्मद रसूलुल्लाह ताइफ में पहुंचे हैं तो तीन सरदारों ने आपका क्या हाल किया है। मोहम्मद रसूलुल्लाह पर पत्थर की बारिश हो रही है, वो जिसे अल्लाह तबारक व तआला ने जन्नत के 30 मर्दों की ताकत अता फरमाई हो, जो बहादुरों का इमाम हो, जो रुकाना पहलवान, जो 1000 लोगों की बराबर ताकत रखता था, उसे 3 उंगलियों से पछाड़ कर चित कर दे, उस नबी पर कितने पत्थर गिरे होंगे कि खून से जूतियां लाल हो गई हैं, सर से लेकर पूरा जिस्म खून में रंगीन है। लेकिन ताइफ में मोहम्मद रसूलुल्लाह पर पत्थर बरसते हैं, लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त भी जाकर के उनके सामने छोरी नहीं फैलाते। इन हालात में आते हैं, वक्त का धारा बदलते हैं, रुख बदलते हैं, खानदान साथ नहीं आता तो खानदान की परवाह नहीं करते। मेरे दोस्तों अजीजों, पिछले दिनों में आप एक जुमला अहले बातिल की तरफ से सुनते चले आए हैं और मुसलसल उसकी गूंज आपको मीडिया पर नजर आई है। लोग हैरतजदा हैं। हैरतजदा इसलिए हैं कि उन्होंने कुरान नहीं पढ़ा। हैरतजदा इसलिए हैं कि रब की किताब नहीं पढ़ी। हैरतजदा इसलिए हैं कि अंबिया की तारीख नहीं पढ़ी। आप अपने हाफिजों से पूछो, अपने बच्चों से पूछो, और अल्लाह ताला फरमाता है हर नबी को ये धमकी मिली कि हम तुमको अपनी सरजमीन से निकाल देंगे। लनुख्रिजन्नकुम मिन अर्ज़िना, हम तुम्हें अपनी जमीन से बाहर निकाल देंगे। लनुख्रिजन्नकुम मिन अर्ज़िना औ लतऊदुन्न फी मिल्लतिना, या हमारी मिल्लत में आ जाओ, हमारी सभ्यता, हमारा कल्चर, हमारी तहजीब कबूल कर लो, वरना या तो यहाँ से निकलोगे और वरना आप अपना धर्म परिवर्तन करके हमारे धर्म में एडजस्ट हो जाओ। ये बात नबियों से कही गई, शुएब अलैहिस्सलाम से कही गई, हजरत मूसा से कही गई, हजरत ईसा से कही गई, मोहम्मद रसूलुल्लाह से कही गई, हजरत सालेह से कही गई, हजरत हूद से कही गई, हजरत नूह अलैहिस्सलाम से यही बात कही गई। लेकिन अंबियाए किराम ये कहते हैं कि दुनिया में कोई ताकत नहीं है जब हमें ईमान से फेर दे। ईमान से हमें नहीं फेर सकते। हाँ, रह जाती है ये बात कि हम एक लम्हे में तुम्हारी धरती छोड़ देंगे, तुम्हारा मुल्क छोड़कर चले जाएंगे। हमारे लिए अल्लाह तबारक व तआला की जमीन वसी है, अल्लाह तबारक व तआला की जमीन बहुत बड़ी है। अगर यहाँ से निकालोगे तो हम वहां चले जाएंगे। ये दुनिया वाले हैं जो किसी धरती की पूजा करते हैं। मुसलमान मिट्टी और धरती की पूजा नहीं करता, नहीं करता। मूसा अलैहिस्सलाम कहां पैदा हुए थे? मिस्र में।
डर जाते हैं। मैं कोई नंबर थोड़ी दे रहा हूँ कि फेल कर दूंगा, आपको गलत भी कह दोगे तो कोई बात नहीं। मिस्र में पैदा हुए थे, मिस्र में पैदा हुए, हुआ क्या, मूसा अलैहिस्सलाम की कौम कमजोर थी, क्योंकि जब बातिल कुव्वत में होता है तो वो कमजोर करता है अपने मध्य मुकाबिल कौमों को। फिरौन ने टुकड़े टुकड़े कर दिया, गिरोह गिरोह बना दिया था, लेकिन मूसा अलैहिस्सलाम की हमदर्दी अपनी कौम के साथ थी। चाहते तो नहीं थे, मगर चूंकि ताकत इतनी थी, जलाली इतने थे, कि फिरौन जो हुक्मरान तबका था और बनी इसराइल जो हुक्मरान नहीं थे, उन दो लोगों की आपस में लड़ाई हो रही थी। मूसा अलैहिस्सलाम आगे बढ़े और किश्ती के एक मुक्का रसीद किया और एक ही मुक्के में उसका खात्मा हो गया। ऐसा लगता है कि मूसा अलैहिस्सलाम बॉक्सर थे, आता था उन्हें बॉक्सिंग करना, वरना एक मुक्के से आदमी काम आ जाएगा। बड़ा सही करके फाइट फाइट दिया होगा उसे, एक में जमीन पे गिरा और उसके बाद खत्म। अब हुक्मरान तबके का कोई आदमी मर जाए और मुल्क में कोहराम न मचे, पूरे मुल्क में फिरौन की इंटेलिजेंस को दौड़ा दिया गया, चप्पा चप्पा छान मारो, आज हो ना हो किसी बनी इसराइल ने हमारे एक आदमी का खात्मा कर दिया, पकड़ो उसे, गिरफ्तार करो। किसमें जुरत हुई है कि आज गुलाम कौम जो हमारी आंखों के सामने आंखें नहीं मिला सकती थी, जो नजरों से नजरें नहीं मिला पाती, जो हमारे महकूम थे उनमें से किसी को ये जुरत, लेकिन उन्हें पता क्या था, ये जुरत करने वाला वही बच्चा है जो फिरौन के महल में रहा है और इसी के हाथों अल्लाह तबारक वताला फिरौन की तबाही का फैसला कर चुका है। इधर अगले दिन फिर वही दोनों झगड़ रहे हैं। मूसा अलैहिस्सलाम फिरने का, अच्छा भाई बड़ा झगड़ा लू है तू, कल भी झगड़ा कर रहा है आज भी, और जैसे ही थोड़े से कदम बढ़ाए तो उन्हीं की कौम के आदमी ने कहा कि मूसा कल तो तुमने उसे मारा, क्या आज मुझे खत्म करोगे। तो ये कहते ही वो आदमी भाग गया और उसने कहा कि राज फाश हो गया, कल का कत्ल मूसा ने किया था, फिर क्या था, फिरौन के महल में कैबिनेट बैठी और मंत्रालय ने फैसला दिया कि मूसा अलैहिस्सलाम को पकड़ लिया जाए, कत्ल कर दिया जाए। लेकिन मूसा अलैहिस्सलाम वहां से निकलकर दूसरे मुल्क चले गए, मदियन में चले गए और शुएब अलैहिस्सलाम की पनाह में पहुंच गए। ये निकल जाना क्या कहलाता है, हिजरत। ये हिजरत कहलाता है। हिजरत करके वहां से निकल खड़े हुए मुसलमानों, आज हमने हिजरत और नुसरत के सबक को भुला दिया है। हमें हमारा कुरान यही बात कहता है कि हम बातिल का साथ न दें, उसकी तादाद न बढ़ाएं। मैं एक वाकया कुरान का, सीरत का, सहाबा की तारीख का, कुरान की तफसीर का आपको सुनाता हूँ। उलमा की मौजूदगी में इंशाअल्लाह कल जिस मदरसे की आज बुनियाद रखी जा रही है, इसके पढ़ने वाले भी आपको सुनाएंगे। पहली जंग हुई मुसलमानों की मक्के वालों से मदीने के मुहाजिरीन की और मदीने के अंसार की। ये अंसार किसे कहते हैं, मदीने वालों को, और मुहाजिर किसे कहते हैं, मक्के वालों को। जो हिजरत करके गए वो मुहाजिर हैं, और जिन्होंने इन हिजरत करने वालों की मदद की वो अंसार हैं। ये बस्ती थी मदीना जिसमें मुसलमान जमा हुए कलमे तैयबा की बुनियाद पर, मदीना में पैदा होने की बुनियाद पर नहीं, इस्लाम की बुनियाद पर जमा हुए। अबू बकर सिद्दीक पैदा हुए थे मक्का में, पहुंचे मदीना, सात दिन महाज पैदा हुए थे मदीना में, मक्का के नहीं थे। हजरत सलमान पैदा हुए थे ईरान में, लेकिन जमा हुए मदीना में। हजरत बिलाल पैदा हुए थे हबशा में, लेकिन कहां जमा हुए, मदीना में। हजरत सुहैब
کہاں پیدا ہوئے تھے؟ مدینہ میں نہیں، روم میں پیدا ہوئے تھے، عیسائی تھے، لیکن اسلام قبول کر کے کہاں جمع ہوئے؟ مدینہ میں۔ اسلام دھرتی نہیں دیکھتا، اسلام نیشنلٹی نہیں دیکھتا، اسلام جائے پیدائش نہیں دیکھتا، بلکہ اسلام کلمہ طیبہ کی بنیاد پر، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی بنیاد پر لوگوں کو اکٹھا کرتا ہے اور جمع کرتا ہے، اور ان کے بیچ کوئی فرق نہیں ہوتا ہے۔ لہذا لا الہ الا اللہ کی بنیاد پر مختلف خطوں، شہروں، علاقوں، قبیلوں اور خاندانوں کے لوگ مدینہ منورہ میں جمع ہو۔ اب پہلی جنگ ہوتی ہے کس سے؟ مکے والوں۔ ابو جہل بڑی طاقت میں تھا، ابو جہل بہت بڑی طاقت میں تھا، لہذا پہلی جنگ میں اس نے مکے میں تمام لوگوں سے کہا کہ سب کو چلنا پڑے گا، اور جو نہیں چلے گا اس پہ لاٹھی برساؤں، جو نہیں گیا اس سے پوچھ لوں گا کہ تم ہم نے ہمارا ساتھ کیوں نہیں دیا۔ اس نے کہا یا تو خود کوئی چلے، اور نہیں تو اپنے بدلے میں کوئی آدمی دے۔ روایات میں آتا ہے کہ ابو لہب جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا سگا چچا تھا، موت سے بڑا ڈرتا تھا، اسے معلوم تھا کہ بھتیجا حق پر ہے، اسے معلوم تھا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ وہاں میرا کام ہی تمام ہو جائے۔ بڑا چالاک تھا، مالدار آدمی بہت چالاک ہوتا ہے، پیسے سے کام لیتا ہے، خود نہیں لڑتا۔ اس کا ایک آدمی سے قرضہ تھا، اس سے کہا کہ میرا قرضہ دے ابھی اسی وقت۔ اس نے کہا صاحب قرضہ تو ہے نہیں، ادا نہیں کر سکتا۔ کہا اگر قرضہ نہیں دے سکتا تو میری جگہ جنگ میں لڑنے کے لیے جا، ورنہ ابھی قرضہ دے، کیا مجبور کرتا کیا نہ کرتا۔ کہا لڑنے جا سکتا ہوں، قرضہ تو فی الحال ہے نہیں۔ اپنی جگہ کس کو بھیج دیا؟ جس پر اس کا قرضہ تھا، لہذا ہو گیا۔ اور ابو لہب جنگ بدر میں شریک نہیں ہوا، یہ الگ بات ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو بھی نہیں بخشا، اور جو وعدہ قرآن کریم نے کہا تھا ابو لہب کے بارے میں، جو اس کو خبر سنائی تھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے، تبت یدا ابی لہب، پہلے ابو لہب کے ہاتھ ٹوٹیں گے۔ ہاتھ کسے کہتے ہیں؟ اپنے مددگاروں کو۔ آپ کہتے نہیں کہ بھائی وہ تو ان کا رائٹ ہینڈ ہے، رائٹ ہینڈ، دست و بازو بنا ہوا ہے، سیدھا ہاتھ ہے، دائرہ ہاتھ ہے۔ اللہ نے اعلان کیا تھا تبت یدا ابی لہب وتب، ابو لہب کے ہاتھ ٹوٹ گئے، وتب اور خود بھی ڈھہ گیا۔ اس کا مطلب اشارہ تھا، پہلے ابو لہب کے دوست جو اس کے دست و بازو بنے ہوئے ہیں، جو اس کے حمایتی بنے ہوئے ہیں، جو اس کے مددگار بنے ہوئے ہیں، جن میں ولید بن مغیرہ ہے، اس کے وہ لوگ نعوذ عتبہ ہے، شیبہ ہے، ابو جہل ہے، ابی بن خلف ہے، ابیہ بن خلف ہے، پہلے یہ مارے جائیں گے، پہلے یہ فنا ہوں گے، پہلے یہ ختم ہوں گے۔ نتیجہ یہ ہی ہوا کہ یہ 70 ختم ہوئے، اور ابو لہب ان کی خبر سن کے ڈھہ گیا، موت واقعی ہوئی اس کی مکہ۔ اس نے اپنے بدلے میں آدمی بھیج دیا، سوچ رہا تھا میں بچ جاؤں گا، لیکن بچنا تو تھا نہیں، قرآن نے کہہ دیا تھا کہ تو بھی نہیں بچے گا۔ موت کیسی ہوئی؟ کوڑ ہو گیا، اتنی بدبو آتی تھی کہ محلے کے لوگوں نے سڑے ہوئے کتے کی طرح اسے کوڑی پر لے جا کر پھینک دیا۔ دفنانے کے لیے کوئی نہیں جاتا تھا، تو کرائے پر حبشیوں کو بلایا، انہوں نے ڈنڈوں سے گھسیٹ گھسیٹ کے ایک گڑھے میں ڈال دیا، اور پتھروں سے مٹی سے اسے ڈھک دیا۔ یہ حشر کیا اللہ تبارک و تعالیٰ نے۔ اچھا، ظاہر ہے جب ابو لہب نے سب کو کہا چلنا ہے، ابو جہل نے کہا کہ چلنا ہے، یا تو خود چلو نہیں تو اپنے بدلے میں کوئی آدمی ہمیں دو، تو کچھ مسلمان کمزور تھے، بہت غور سے سننا، فیصلہ کرنا کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے اور ہم کر کیا رہے ہیں۔ لہذا کچھ مسلمان ڈر کی وجہ سے، کہ ورنہ بڑا مارے گا، چلو چل کے لڑیں گے نہیں محمد رسول اللہ، ابو بکر عمر سے کچھ کہیں گے نہیں، بس ویسے چلنا ہے ساتھ میں، کیونکہ نہیں گئے تو بڑی پٹائی ہوگی بعد میں، اور قربانی بند ہو جائے گا۔ چلے گئے بدر میں، ادھر صحابہ ہیں، اللہ کے رسول ہیں، ادھر سے کفر کا لشکر ہے،
بیچ میں یہ مسلمان کھڑے ہوئے ہیں, ہم اندر سے مسلمان, دل بھی مسلمان, حقیقت میں مسلمان, لیکن جب ادھر سے جنگ چل رہی ہے, ادھر سے تیر چلے تو ان کو بھی لگے, ادھر سے جب زخم لگے ان کو بھی لگے, اور کچھ مسلمان جو اس جنگ میں ابو جہل کے ساتھ آئے تھے وہ مارے گئے. اب صحابہ کے بیچ اختلاف ہو گیا, مسلمانوں میں اختلاف ہوا, کچھ نے کہا چارے کہ تم فلاں ابن فلاں ہے تو مسلمان تھا, لہذا اسے دفن کیا جائے, نماز جنازہ پڑھی جائے. کچھ نے کہا کہ نہیں, جب یہ کافروں کے ساتھ آیا, جب یہ ابو جہل کے ساتھ آیا اور جب اس کے لشکر میں شریک تھا تو اب مسلمان نہیں رہا, یہ مسلمان نہیں ہے, نہ نماز جنازہ پڑھی جائے اور نہ اسے مسلمانوں کے ساتھ دفن کیا جائے, اس کا حشر وہی ہونا چاہیے جو اس فوج کا ہے. یہ اختلاف پیدا ہوا, یہ زمانہ تھا قرآن کے نازل ہونے کا, یہ وقت تھا قرآن کریم کے اترنے کا, فیصلہ کون کرتا؟ فیصلہ کرنے کے لیے اللہ کی ذات موجود. ابھی ان کے بارے میں رسول اللہ نے کوئی حکم نہیں سنایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن نازل کیا, جو قرآن کا آج بھی حصہ بنا ہوا ہے, جو قرآن کی آیت آج بھی چمک اور دمک رہی ہے, پڑھنے والے آج بھی پڑھ رہے ہیں, ترجمہ نہ سنانے والے نہ سنائیں وہ ایک الگ بات ہے, لیکن آج بھی وہ آیت اتری, وہ آیت کیا ہے وہ سن لو. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے ان الذین تتوفاہم الملائکۃ ظالمی انفسہم, ان لوگوں کوئی جن لوگوں نے اپنی جانوں پر ظلم کیا تھا, فرشتے جب ان کی جانیں نکال رہے تھے تو فرشتے ان سے پوچھ رہے تھے بیما کن تم, تم کس حالت میں تھے, تم کیوں آئے ان کے ساتھ, ان کا ساتھ ان کا حکم تھا, ان کے حکم تھا, اور حکم کی بات ماننا تو ہمیں بڑا ضروری تھا, ورنہ بڑا مارتے بعد میں یہ فرشتوں. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ظالمی انفسہم, فرشتے انہیں پیٹ رہے تھے اور ان سے پوچھ رہے تھے کہ تم ان میں کیسے, تم تو مسلمان تھے, تم تو مومن تھے, تم کیسے کیسے آئے, تو کیا کہا انہوں نے, کننا مستضعفین فی الارض, ہم کمزور تھے, ہم کمزور تھے, آپ ان کے گاؤں میں رہتے تھے, ان کے محلے میں رہتے تھے, ان کے پڑوس میں رہتے تھے, لہذا مجبوری تھی ہماری کہ ہم ان کے ساتھ آتے, لیکن ہم نے کیا کچھ نہیں ہے. ابن کثیر لکھتے ہیں میں نے ایک ایک تفسیر اٹھا کر دیکھی ہے اس آیت کی, حضرت تھانوی کی, حضرت مولانا عبد الماجد رحمت اللہ علیہ کی, مفتی شفیع کی معرف القرآن, مولانا عزیز کاندھروی کی, عربی اردو تمام تفاسیروں میں دیکھا, علماء نے لکھا ہے کہ نہ انہوں نے کوئی تیر چلایا تھا, نہ انہوں نے مسلمانوں کی طرف کوئی پتھر پھینکا تھا, نہ انہوں نے تلوار سے کسی کو زخمی کیا تھا, صرف اس حصے میں کھڑے تھے ابو جہل کے, بس وہاں پر کھڑے تھے کہ کل کو ابو جہل ہمیں ملامت نہ کرے, ہمیں مکہ میں ستائے نہیں اور ہمارے ساتھ کوئی برا رویہ اختیار نہ کرے, لہذا کھڑے تھے, ادھر سے تلوار آئی ہے تیر چلا اور یہ قتل کیے گئے. فرشتوں نے کہا تم کیسے تھے ان میں بتاؤ, کہا صاحب بڑے کمزور تھے, کیا کرتے, مزدوری کرنا پڑتی تھی ان کی, ان کے اونٹوں کو چلانا پڑتا تھا ورنہ کیسے روٹی روزی چلتی. تب فرشتوں نے کہا ارم تکن ارض اللہ واسعتن فتہاجروا فیہا, کیا اللہ تبارک و تعالیٰ کی زمین وسیع نہ تھی, ہجرت کر جاتے. ارے بولو, فرشتوں نے کہا ارم تکن ارض اللہ واسعتن فتہاجروا فیہا, کہ کیا اللہ کی زمین وسیع نہ تھی, تم ہجرت کر جاتے, زمین موجود تھی. جب صحابہ کے ایک دستے نے حبشہ کی ہجرت کی, جب صحابہ کرام مدینہ آ گئے, تم ام سلمہ سے کمزور نہیں تھے جس کا شوہر اسے چھوڑ کر چلایا تھا, تو ایک سال کے بعد تنہا ام سلمہ نے اپنے اونٹ پہ کجاوا کسا اور اپنے چھوٹے سے لخت جگر کو اپنے سینے سے باندھا اور اونٹ کے ساتھ اکیلی چل پڑی. وہ ڈاکوؤں کا زمانہ تھا, وہ قاتلوں کا زمانہ تھا, وہ بد امنی کا زمانہ تھا, لیکن اس نے کہا کہ میرا محبوب, میرا رسول مدینہ گیا ہے, مجھے مکہ میں نہیں رہنا ہے, مجھے اپنے خاندان میں نہیں رہنا ہے, مجھے اپنی اولاد
کو اپنے ساتھ لے چلنا ہے. 600 میل کا سفر اکیلی عورت کرتی ہے. راستے میں عثمان ملتے ہیں. عثمان کہتے ہیں عورت تو تنہا جا رہی ہے. وہ عورت کہتی ہے ہاں. وہ پوچھتے ہیں کوئی اور تیرے ساتھ ہے؟ تو وہ کہتی ہے رب کعبہ کی قسم اللہ کے سوا اور اس میرے لال کے سوا کوئی میرے ساتھ نہیں ہے. تو عثمان نے کہا تیری اونٹ کی نکیل میں پکڑ کر چلوں گا اور تجھے میں مدینہ تک چھوڑ کر آؤں گا. تیری آبرو کی حفاظت میں کروں گا. عثمان اسے مدینہ چھوڑ کر آئے. فرشتوں نے کہا تم ام سلمہ سے زیادہ معذور تھے. الم تکن ارض اللہ واسعتا فتہاجروا فیہا؟ کیا اللہ تبارک وتعالیٰ کی زمین وسیع نہیں تھی تم ہجرت کر کے چلے جاتے؟ بات یہیں پہ ختم ہو جاتی تو ٹھیک تھا. آگے قرآن کہتا ہے اولئک مأواہم جہنم, ان کا ٹھکانہ جہنم ہے. کیونکہ یہ مسلمان لشکر کے مقابلے پر کفر کے لشکر میں کھڑے ہوئے تھے. ان کا ٹھکانہ جہنم ہے اور وہ بہت برا ٹھکانہ ہے. وساءت مصیرا. علماء کہتے ہیں کہ کفر کے ساتھ کھڑے ہو کر یہ اسلام سے خارج ہو گئے. اکثریت یہی کہتی ہے. نرم علماء یہ بات کہتے ہیں کہ خارج تو نہ ہوئے لیکن ہمیں بہت زمانے تک جہنم میں انہیں رہنا پڑے گا, رہنا پڑے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ جس شرک کو میں ناپسند کرتا ہوں تم اس کا ساتھ کیوں دے رہے ہو؟ تم اس کے ساتھ کیوں کھڑے ہوئے؟ تم ان کے ساتھ کیوں آئے؟ وہاں رہنا تمہاری کیا مجبوری تھی؟ تم وہاں سے نکل کر چلے جاتے. ارے ابراہیم تو اپنے باپ کو چھوڑ کر ملک عراق سے, ملک بابل سے, ملک شام آیا. اس کے پاس تو بیٹا بھی نہ تھا. وہ اپنی بیوی کو لے کر آیا. اس کے ساتھ اس کا ایک بھانجا تھا لوط. وہ ان کو لے کر آیا. خدا کی قسم اس وقت ہوئے زمین پر یہ تین آدمی تھے. ایک سارا تھی, دوسرا ابراہیم تھا, تیسرا بھانجا تھا. ملک عراق کو چھوڑ کر آ رہے ہیں, بابل کی گلیاں چھوڑ کر آ رہے ہیں, باپ کا خاندان کا ان میں قبیلے کا ایشو آرام چھوڑ کر آ رہے ہیں. لیکن جس نے اللہ کے لیے ہجرت کا سفر طے کیا, اللہ نے ملک شام میں اسے اسے ہاجرہ جیسی بیوی عطا فرمائی. اس ہاجرہ سے اللہ نے حضرت ابراہیم کو بیٹا اسماعیل دیا. پھر اسماعیل کو ہجرت کرائی اور اسماعیل ہجرت کر کے اپنی ماں کے ساتھ مکہ معظمہ آیا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے پھر دوسرا بیٹا اسحاق عطا کیا. اسحاق نے بیت المقدس مسجد اقصا کو بنایا اور اسماعیل نے خانہ کعبہ کو بنایا. اسحاق سے جو نسل چلی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان سے لے کر حضرت عیسیٰ تک تمام نبی حضرت ابراہیم کو دیے. اور جب آخری پیغمبر کا مرحلہ آیا تو وہ آخری پیغمبر اسماعیل کی اولاد سے آیا. کیوں؟ آج کے دانشور لوگ ہوتے تو ابراہیم کو کیا مشورہ دیتے؟ کیا کہتے؟ یہ تو کہتے نا کہ نمرود سے ساز باز کر لو, نمرود سے ساز باز کر لو, کمپرومائز کر لو. کوئی بات نہیں ہے, پبلک جو کہہ رہی ہے اس کی بات مان لو. جو جنادیش آیا ہے اس جنادیش کا احترام کر لو. جنتا کا جو فیصلہ ہے وہ مان لو. ابراہیم کاٹ کو تم اپنی باتیں کرے چلے جا رہے ہو, سر آنکھوں پہ رکھ لو. ابراہیم علیہ السلام نے جب ہجرت کی تو اللہ تبارک و تعالیٰ نبوت سے سرفراز فرمایا. جب موسیٰ علیہ السلام اگر چاہتے تو کیا کرتے؟ فرعون کے پاس چلے جاتے اور کہتے کہ پدر فادر غلطی ہو گئی, کیونکہ پالا تو فرعون نہیں تھا. وہ بیٹے فرعون کی تو کہلاتے تھے, وہ تو شہزادے تھے. ان کی نظر اگر اس کے سب تو تاج پر ہوتی, ان کی نظر اگر فرعون کے دولت پر ہوتی تو کہتے کہ صاحب یہ غلطی ہو گئی ہے, کوئی بات نہیں ہے, معاف کر دیجیے, معافی چاہتا ہوں. لیکن جب ہجرت کی اور چھوڑ دیا راج پاٹ اور چھوڑ دیا ملک مصر اور چھوڑ دیا فرعون کا پورا گھرانہ اور خاندان, 8 سال تک بکریاں چراتا رہا, 8 سال تک موسیٰ علیہ السلام شعیب علیہ السلام کہہ رہے, 10 سال بکریاں چرائیں, کہاں تو محل میں پلے, کہاں
کہاں تو فرعون کے ولی عہد اور اس کے شہزادے تھے, کہاں تو فرعون کے محل میں رہتے تھے, کہاں تو ان کی تربیت شہزادوں کی طرح ہو رہی تھی. لیکن آج جنگل میں بکریاں چراتا ہے, آج جنگل میں وہ بکریوں کو نگرانی کرتا ہے. جب وہاں سے واپس لوٹ رہا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا ہے, اے میرے موسیٰ تیرا امتحان مکمل ہوا, جا اب تیرے ہاتھ میں عصا دے کر تجھے ید بیضا دے کر میں تورات عطا کرنے والا ہوں اور تجھے میں اب کلیم بناؤں گا, فرعون کی ضرورت نہیں, میں حکم الحاکمین تجھ سے گفتگو اور کلام. یا تو دنیا والوں سے دل لگا لو, یا اللہ تبارک و تعالیٰ سے محبت کرو. جنہوں نے بھی ٹھوکر ماری ہے اس دنیا کو, اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو نوازا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو دیا ہے. یہی بات علامہ اقبال نے ایک مسلمان کو سمجھائی ہے, نہیں تیرا نشیمن قصر سلطانی کے گنبد پر, تو شاہی ہے بسیرا کر پہاڑوں کی چٹانوں میں. یا تو بادشاہوں کے محل کی طرف نظریں اٹھا کر دیکھ لو, یا احکم الحاکمین سے سودا کر لو, یا احکم الحاکمین کے بن جاؤ. جب اللہ تبارک و تعالیٰ کے بن جاؤ گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں اس روح زمین کی چابیاں عطا کرے. آج کا مسلمان اسی بات سے تو گھبراتا ہے کہ میاں اگر یہ ہو گیا تو کہیں ایسا نہ ہو کہ جیل میں جانا پڑ جائے. ارے مسلمانوں کہاں چلے گئے, ایک کافر ہو کر مشرک ہو کر اپنے اصولوں کے لیے کل جیل چلا گیا کہ نہیں؟ مچلتا نہیں بھرا جیل گیا؟ مسلمان کہتا ہے نہیں بھائی, ہم نہیں کچھ کر سکتے, نام ضرور لیں گے مولانا قاسم نانوت کی کا, زندہ باد ضرور کہیں گے مولانا رشید احمد گنگوہی کی, زندہ باد ضرور کہیں گے حاجی امداد اللہ مہاجر مکی کی. قربانیاں دے رہا ہے وہ, تمہارے سامنے یوسف علیہ السلام کی زندگی ہے, کیا کہتے ہیں, رب السجن احب الی مما یدعوننی, اے اللہ مجھے جیل محبوب ہے, مجھے جیل پسند ہے ان خرابیوں سے جس کی طرف مجھے یہ دعوت دے رہے ہیں سب کے سب, یہ عورتیں جس طرف مجھے بلا رہی ہیں, یہ ملک مصر کے لوگ جس طرف مجھے لے جانا چاہتے ہیں. مولا میں اس شہر میں رہنا نہیں چاہتا, میں اس محل میں رہنا نہیں چاہتا, میں جیل میں رہنا چاہتا ہوں, جیل میں زندگی گزاری. اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا تو نے میری خاطر جیل قبول کی ہے, قید قبول کی ہے, تجھے بھیجنا تو محل ہی میں ہے, لہذا آج فتنے اور فساد کو ختم کر کے تجھے میں حکومت کی چابیاں دے رہا ہوں. جس دن مسلمان اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہو جائے گا فیصلے اسی کے حق میں ہوں گے. آج اتنی ہی بات مجھے آپ سے عرض کرنی ہے. میں نے قرآن مقدس کی آیت بھی تلاوت کی تھی, احادیث بھی آپ کے سامنے پڑھی تھی. آج چونکہ چھوٹے سے مکتب کی بنیاد رکھنے ہم آئے ہیں, اس خوبصورت پروگرام میں جمع ہیں میرے دوستو. آج شیطان اتنی طاقت میں ہے, یہ تو میرے رسول کا صدقہ ہے, کبھی وہ دن نہیں آیا کہ وہ اینچ نہ رکھنے دیں. آج ایک مکتب کی بنیاد رکھ دیجئے اور اس کی اینچ رکھ دیجئے, یہ اسلام کا قلعہ تیار ہوگا. یہاں سے قرآن کے قاری, اسلام کے داعی, غازی اور اسلام کے شہ سوار تیار ہوں گے. اور اگر کوئی اتنا بھی نہ ہو تب بھی قرآن کریم اگر ایک بچے نے بھی حفظ کر لیا تو ہم کل قیامت میں وہ قرآن ہمارے لیے سفارشی بن جائے گا. یہ آپ کے ناہید حسن اور قمر حسن, یہ آپ کے سفارشی کا, ان بیچاروں کو تو اپنی پڑھی ہوئی ہوگی, یہ کیا سفارش کر پائیں گے؟ ان سے تو یہی پوچھا جائے گا کہ تم پہلے اپنا تو حساب دے دو, اپنا حساب دو. حافظ قرآن, جو قرآن سفارش بن جائے گا اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے کہے گا, اے میرے مولا یہ وہ لوگ ہیں کہ جنہوں نے حکومت کے عہدوں کو نہیں دیکھا, انہوں نے اے میرے مولا مجھے پڑھا, مجھے پڑھایا,
اپنی مزدوری کے پیسوں میں سے تھوڑے سے بچائے ایک اینٹ مجھے دے دی. اگر میں تیرا کلام ہوں, میں تیری صفت تو تیری زبان ہوں, تو میری سفارش کو قبول کر لے. قرآن سفارشی بن کر قبر میں کھڑا ہوگا, قرآن سفارشی بن کر حشر میں کھڑا ہوگا. اور ایک حافظ قرآن کے بارے میں رسول اللہ نے فرمایا, آپ نے فرمایا من قرأ القرآن, جس نے قرآن پڑھا, واستظهره اور اسے حفظ یاد کر لیا, وحل حلاله اور اس کے حلال کو حلال جانا, وحرم حرامه اور اس کے حرام کو حرام جانا, ادخله الله الجنہ, اللہ تعالی نے اسے جنت میں داخل ہونے کا سرٹیفکیٹ دے دیا. اور خالی اکیلا نہیں, وشفعه بعشر من اہل بیتی, اپنے خاندان کے کتنے لوگوں کو لے جائے گا؟ 10 لوگوں کو اپنے خاندان کے جنت میں لے جائے گا. 10 لوگوں کو رسول اللہ فرماتے ہیں کہ حافظ قرآن کے باپ کے سر پر ایک ایسا تاج رکھا جائے گا. کیسا تاج؟ زوجہ احسن من زوج الشمس, کہ جس تاج کی روشنی اس سورج کی روشنی سے بھی بہت زیادہ ہوگی. اس تاج کی چمک کے سامنے کوہ نور ہیرے میں کیا چمک ہوگی؟ آج جو ہیرا لندن کے پاس ہے اس میں کیا چمک ہو سکتی ہے جو اس ہیرے میں ہوگی جو حافظ قرآن کے باپ کے سر پہ رکھا جائے گا؟ اور اللہ کے رسول فرماتے ہیں کتنا قریب, کہ جیسے سورج تمہارے گھروں میں آ جائے. روایات میں آیا ہے کہ حافظ قرآن سے کہا جائے گا قیامت کے دن, اقرا ورتقی, قرآن پڑھتا چلا جا اور جنت کے درجوں پر چڑھتا چلا جا. فَإِنَّ مَنزِلَكَ عِندَ آخری آیَةٍ تَقْرَؤُهَا, تیری منزل وہی ہے جہاں تو پڑھتے پڑھتے آخری آیت پر پہنچے گا. اور کہا جائے گا وَرَتِّلْ كَمَا كُنْتَ تُرَتِّلُ فِي الدُّنْيَا, تو اسی طرح ٹھہر ٹھہر کر پڑھ جس طرح تو دنیا میں پڑھا کرتا تھا. اگر کوئی قرآن پڑھتا ہے, رسول اللہ فرماتے ہیں من قرأ حرفا من کتاب اللہ, جس نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی کتاب کا ایک حرف پڑھا, فلہ حسنت, اس کے لیے ایک نیکی ہے, اور حسنت بعشر امثالہا, اور ایک نیکی کا بدلہ اللہ کے یہاں 10 گنا ملا کرتا ہے. آپ فرماتے ہیں میں یہ نہیں کہتا کہ الف لام میم ایک حرف ہے, بلکہ الف الگ حرف ہے, میم الگ حرف ہے, اور لام الگ حرف ہے. الف لام میم کہنے پر 30 نیکیاں ملیں گی. اگر کوئی بسم اللہ الرحمن الرحیم کہے تو کتنی نیکیاں ملیں گی؟ قل ہو اللہ احد کہے تو کتنی نیکیاں ملیں گی؟ آج اس مکتب کی بنیاد میں آپ نے اگر کچھ خرچ کر دیا, آج آپ نے اپنا وقت خرچ کر دیا, کل کو کچھ مال خرچ کر دیا, کتنے حافظ تیار ہوں گے؟ یہ حافظ پھر اس قرآن کو رمضان میں پڑھے گا تو 70 گنا ثواب ملے گا. پھر یہ جب اسے شب قدر میں پڑھے گا تو 1000 راتوں کے برابر شب قدر ہے. اگر یہ حافظ قرآن حرم میں بیٹھ کر قرآن کریم کو پڑھے گا تو 1,00,000 کا ثواب ملے گا. اور اگر یہ اسلام کا قاضی بن کر, مجاہد بن کر جہاد فی سبیل اللہ میں اگر قرآن کی تلاوت کرے گا تو 7,00,000 کا ثواب ملے گا. اس سے بڑی فیکٹری کوئی ہو سکتی ہے؟ اس سے بڑی فیکٹری نہیں ہو سکتی. آپ سمجھتے کہ حسن فیکٹری بہت بڑی ہے, رانا فیکٹری بہت بڑی ہے, تو دنیا میں رہ جائے گی, وہ تو وہیں رہ جائے گی. یہ ایسی فیکٹری ہے جو سطح جاریہ ہوگا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من سن سنتن حسنتن, جس نے کسی اچھے کام کی بنیاد رکھی, فلہ اجرھا, اسے اس کا اجر مل کے رہے گا, واجر من عمل بھا, اور قیامت تک اس کا اجر جتنے لوگ اس اچھے کام پر چلتے رہیں گے. آپ نے مسجد بنائی ہے, قیامت تک جتنے لوگ سجدہ کریں گے ان سجدوں کا ثواب پہنچتا رہے گا, جتنے لوگ اعتکاف کریں گے اعتکاف کا ثواب پہنچتا رہے گا, جتنے لوگ اس میں تلاوت کریں گے ثواب پہنچتا رہے گا. ومن سن سیئتن, ومن سن سنتن سیئتن, اور جس نے کسی برائی کی بنیاد رکھی. میں بھی آ رہا تھا سرائے والی مسجد, راستہ آگے کا بند ہے, اتفاق سے ایک صاحب نے کہہ دیا کہ پہلی لال بتی سے چلے جانا. جو گاڑی موڑی تو وہاں جی وہ غریب لوگ نکلتے نظر آئے, وہ سنیما گھر تھا.
मैंने कहा जरा जल्दी से वापस चलो वरना रोकेंगे लोग, मौलाना लोग पता नहीं कौन सा शो देखने आ जा रहे हैं। फौरन बैग गियर डाल के वापस भागे कि कहाँ घुस गए, ये कौन सी जगह है जहाँ से लोग निकल रहे थे। अब उसकी भी किसी ने बुनियाद रखी होगी। जब तक वो आपकी बस्ती में चलेगा, जिसने भी बुनियाद रखी है उसका गुनाह उसे पहुंचता रहेगा। अभी जो मन आमिला बिहा, अल्लाह के रसूल ने फरमाया जमीन पर पहला कत्ल काबिल ने अपने भाई का किया, और कयामत तक जितने कत्ल होंगे, कयामत तक जितने कत्ल होंगे सारे कत्ल का गुनाह काबिल की गर्दन पे होगा। इराक में जितने कत्ल हो रहे हैं, अफगानिस्तान में जो कत्लेआम हुआ है, मुल्क शाम में जो 1.5 लाख और 2.25 लाख लोगों का कत्ल हुआ है, हिंदुस्तान की जंग आजादी में जो कत्लेआम हुआ है, उन सारे कत्ल की बुनियाद चूंकि काबिल ने रखी थी, सबका बोझ उसकी गर्दन पर होगा, उसे झेलना पड़ेगा। लिहाजा है मेरे अजीजों, अल्लाह तआला की जानिब से आज अपने आप को खुशनसीब समझो कि अल्लाह तबारक वताला ने इस दौर में जबकि लोग सिनेमा घर बना रहे हैं, शराब के अड्डे कायम कर रहे हैं, बैंकों को अपनी इमारत दे रहे हैं, नाच गाने के लिए क्लब बना रहे हैं, बड़े बड़े तिजारत के मॉल बना रहे हैं, अल्लाह ताला ने आपको एक मकतब की बुनियाद रखने के लिए कबूल किया। मैं हाजी नसीम साहब और यहाँ के जिम्मेदारान का शुक्र गुजार हूँ कि मेरी आज की रात जो कि खाली रात थी वो शायद घर में गुजर जाती और मैं इसमें शरीक नहीं होता। 3 दिन पहले हमने बिलासपुर में कस्बा दनकौर के पास एक मदरसे की बुनियाद रखी, और आज अल्लाह ताला ने ठीक 1 दिन के बाद दूसरी बुनियाद के लिए हमें मुंतखब फरमाया है। ये हमारी खुशनसीबी है कि अल्लाह तबारक व तआला हमसे ये काम ले रहा है। अल्लाह किसी से मस्जिद अक्सा तामीर कराता है, किसी से मस्जिद कुतबा तामीर कराता है। शाहजहां की बीवियों ने रब्बा आलादी मस्जिद बनाई, उनकी बीवियों ने फतेहपुरी मस्जिद बनाई, उनकी बीवियों ने जामे मस्जिद बनाई। जामे मस्जिद की सीढ़ियों से जितनी तकरीरें हुई होंगी वो सारा सवाब उनको पहुंच रहा होगा। हारून रशीद की बीवी ने नहरे जुबैदा खुदवाई, जितने लोगों ने पानी पिया होगा उसका सवाब उनको पहुंच रहा होगा। हजरत उस्मान ने मदीना के अंदर कुआं वक्फ किया, उस जमाने में उस कुएं से जितने लोगों ने पानी पिया होगा वो सवाब उनको पहुंचता रहेगा, और आज भी अहले मदीना उससे जो पानी पी रहे हैं उसका सवाब उनको पहुंचता रहेगा। अहले किराना, अल्लाह तबारक वतआला की खुसूसी फजल आप पर रहा है, लिहाजा आज इस मौके पर आप हजरात जम गए। आप घबरा रहे थे, आप सोच रहे थे कि बारिश हमारा इम्तिहान लेगी, लेकिन हमें यकीन था कि ये बादल हमारा है, ये आसमां हमारा है, ये बिजलियां हमारी हैं, ये जमीन हमारी है। तुम कहते हो ये तुम्हारा नहीं है, आप कहते हो जिस देश में रहियो वह देश की कहियो, ये देश तुम्हारा नहीं है, ये हमारा है। इसलिए कि धरती हमारी है, आसमान हमारा है, अल्लाह तबारक व तआला हमारा है, लिहाजा हम अल्लाह तबारक व तआला के मानने वाले हैं। पूरा यूरोप हमारा है, जजीरा अरब हमारा है, हिंदुस्तान की गलियां हमारी हैं, पाकिस्तान हमारा है, बांग्लादेश हमारा है, चीन हमारा है। इसलिए हमारा है कि पहाड़ों को हमारे रब ने बनाया है, पत्थरों को और कंकरों को पूजने वाली कौम जमीन पर मालिकाना हैसियत और इख्तियार नहीं रखती। ऐ अजीजों, बस इसी पे मैं अपनी बात खत्म करता हूं और आपसे अपील करता हूं कि इस मुबारक मौके पर कौन लोग हैं